सिलसिला थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे, हम उल्मा के बोल की तरफ आ चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह एक बात मुझे बहुत अच्छी लगती है कि इतनी लिबर्टी दी जाती है कि कुछ बातें जब मेरे सामने आती हैं तो मैं कोशिश करता हूं कि उनको आप लोगों के सामने डिस्कस किया जाए। अगर अभी बच्चे थोड़े बैठे हुए हैं तो थोड़ा सा बच्चों को इधर उधर कर दें या चैनल चेंज कर लें, अगर बच्चे आप नहीं हटा सकते हैं, बिकॉज मुझे एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्कस करनी है उलमाए कराम से। लेकिन मैं दरख्वास्त ज़रूर करूँगा पेरेंट्स से कि वो इस प्रोग्राम को ज़रूर देखें। और ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट आज का टॉपिक है जिस पर मैं बात करने जा रहा हूँ, यूनिवर्सिटी कल्चर और इस्लाम। कई दफ़ा होता ही है कि अच्छा, एक इस बात पे बड़ा शोर मचा कि जी आजकल कॉमेडी जो है वो उसका लेवल कुछ भी जा रहा है और वो चल रही है। कॉमेडी में आप कहीं पे कुछ भी जुबानी बातें इस वक्त ऑन एयर जानी शुरू हो गई हैं। तो मैं ये समझता हूँ कुछ ज़िंदगी के ऐसे मसाइल होते हैं जिन पर डिस्कस करना बहुत ज़रूरी होता है। मेरे हाथ एक एसे का जो नोटिफिकेशन था वो लगा, और जब मैंने वो पढ़ना शुरू किया तो मैं बड़ा परेशान हुआ, बड़ा हैरत ज़दा हुआ मैं वो पढ़ने के बाद कि यार आप यूनिवर्सिटी में इस किस्म की सोच या अप्रोच किस तरह से बच्चों के जहनों में डाल सकते हैं, और आप इस किस्म की बात कैसे कर सकते हैं। अगर इजाज़त हो मेरे उलमाए कराम की तो मैं वो एसे का जो नोटिफिकेशन है मैं वो पढ़ के आप लोगों को थोड़ा सा सुना देता हूँ, ताकि आपको अंदाज़ा होगा कि मुझे क्यों इतना गुस्सा है। आज से चंद साल पहले भी एक स्कूल में किताब पढ़ाई जाती थी तो मैंने उस पर भी बड़ा शोर मचाया था, तो अल्लाह का शुक्र है वो किताब बैन हुई। ये जो ऐसे लिखने का कहा गया, ये कॉमसेट यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद कैंपस का है, क्विज नंबर 4 है। प्रोग्राम यानी क्लास जो है फॉलोइंग टॉपिक, द जूली एंड मार्क सिनेरियो। The Julie and Mark are brother and sister. They are traveling together in France on summer vacation for college. One night they are staying alone in the cabin near beach. They decided that it would be interesting and fun. Uh, they tried whatever. At the very last, it would be a new experience for each of them. Julian already taking birth control pills and Mark, ये मैं नहीं बोल सकता, just to be face, they both enjoy, but they decided never do it again. They keep the night special secret, which makes them feel even closer to each other. What do you think about this? It okay for them? यार मतलब मुझे शर्मिंदगी आप लोगों के सामने पढ़ते हुए हो रही है, और ये बच्चों को दिया गया कि इस पे आपने मजमून लिखना है, और ये जो है वो बच्चों को कहा गया कि इस पे आप मजमून लिखें। ठीक है, आप कुछ अलग तरह की अप्रोच बच्चों को देना चाह रहे हैं, बट दिस काइंड ऑफ अप्रोच, अ ब्रदर एंड अ सिस्टर, मेरे पास तो अल्फाज नहीं है कि मतलब ये क्या हो रहा है। फिर उसके बाद हाल ही में आपने देखा कि एक यूनिवर्सिटी में एक इवेंट भी किया गया, वो भी हम सब के सामने आया। बट द पॉइंट इज़ कि ये किस तरह की चीज़ें जो हैं ये डिस्कस हो रही हैं। अल्लामा अमीन शहीदी साहब, ये पढ़ना मेरे लिए मजबूरी हो गया था। मैं माज़रत चाहता हूँ आप लोगों से, मैंने पहले माज़रत कर ली थी, लेकिन कुछ चीज़ें मतलब इलाज करने के लिए ऑपरेशन करना पड़ता है भाई। अगर हड्डी जोड़नी है या दिल की नालियाँ साफ़ करनी है तो खोलना पड़ता है सारा कुछ। मैं माज़रत चाहता हूँ इसके लिए आप लोगों से सबसे पहले, लेकिन ये क्या है ये सारा कुछ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा हसास और इंतहाई अहम मौजू है, और इस मौजू का ताल्लुक़ पाकिस्तान की आने वाली नस्ल के साथ है। बिल्कुल अगर बिल्कुल। आज आपने इस चीज़ को डिस्कस नहीं किया, अगरचे अब भी बहुत देर हो चुकी है, कोई पहली दफ़ा नहीं है, अगर आज आपने इस पर सोचा नहीं, वालिदैन ने सोचा नहीं, रिश्तों के तक़द्दुस के बारे में सोचा नहीं गया, फैमिली की जो इकाई है उसको बचाने के हवाले से सोचा नहीं गया, तो आने वाला मुस्तक़बिल हर घर की इसी तरह की कहानी बयान कर रहा होगा। ये देखें, जब सैलाब आता है ना तो आप टीवी पे सुनते हैं कि बंद जो है बांधा गया है,
کہیں پر اگر ایک شگاف پڑ جائے اتنے بڑے سیلاب میں تو اس ایک شگاف کو بھرنے کے لیے پوری طاقت صرف کی جاتی ہے. کیوں؟ اسی کہ وہ ابتدا میں ایک شگاف ہے, لیکن جیسے جیسے پانی کا ریلا بڑھتا چلا جاتا ہے, پریشر بڑھتا چلا جاتا ہے, وہ شگاف نہیں رہتا, سارے کا سارا بند ٹوٹ جاتا ہے اور سارا علاقہ زیر آب آتا ہے. یہ جو کلچرل یلغار ہے اس وقت صرف پاکستان کی بات نہیں ہے, پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں, چاہے وہ ویژن 2030 ہو, چاہے وہ صہیونی پروٹوکولز ہوں, انٹرنیٹ پہ سب موجود ہے اور انہی کی طرف سے موجود ہے. یعنی کسی مسلمان متعصب قلمکار اور محقق کا لکھا ہوا نہیں ہے. انہی کے پلانز ہیں دنیا کے مستقبل کے حوالے سے کہ دنیا کو وہ کس طرح سے دیکھنا چاہتے ہیں, اور اس میں ان کا سب سے پہلا نشانہ فیملی ہے. سب سے پہلا نشانہ. جب آپ فیملی کو نشانہ بنائیں گے تو تمام آپ کا معاشرہ جو ہے وہ برباد ہو جاتا ہے. اور یہ اس کی سب سے بھیانک شکل ہے کہ وہ جو رشتوں کا تقدس حتیٰ قدیم ترین انسانوں میں موجود تھا, قدیم ترین انسانوں میں, پتھر کے دور کے آپ انسان کہتے ہیں لیکن ان کے اندر رشتوں کا تقدس موجود تھا, اس کو آج کے یہ وہ نعرے لگانے والے لوگ جو جدیدیت کا نعرہ لگاتے ہیں, ماڈرنزم کا نعرہ لگاتے ہیں اور روشن فکری کا نعرہ لگاتے ہیں, وہ اس زمانے کے پتھر کے لوگوں سے بھی پیچھے چلے گئے ہیں انسانیت کے حوالے سے, اور اتنے حیوان بن گئے ہیں. حیوان اور انسان میں ایک بنیادی اگر فرق دیکھا جائے تو وہ یہیں پر نظر آتا ہے. وہاں پر رشتوں کا کوئی تقدس نہیں ہوتا, اگرچہ بعض حیوانات میں پھر ہوتا ہے لیکن عمومی طور پر حیوانات میں نہیں ہوتا. انسان کا مابہل امتیاز یہ ہے کہ وہ رشتوں کے تقدس کا خیال رکھے. اس لیے اسلام نے کہا نامحرم کی طرف نہ دیکھو اور نامحرم کے سامنے اس طرح سے نہ آؤ کہ اس کی نگاہوں میں ہوس پیدا ہو. یہ وہی ابتدائی بند ہے, ابتدائی بند. یہاں پر اگر آپ نے بند نہیں باندھا اور اس کو مضبوط نہیں کیا اور نامحرم کے ساتھ اپنے رابطے کو آہستہ آہستہ بڑھانا شروع کیا تو پھر آہستہ آہستہ ہر اینٹ گرتی چلی جائے گی اور سیلاب آپ کی آبادی کو ڈبوتا چلا جائے گا. آج جس معاشرے میں ہم ہیں, ابھی یہ یونیورسٹیز میں ہے, ابھی آپ کے گھروں میں یہ بات نہیں پہنچی. یونیورسٹیز میں کیوں؟ اس لیے کہ جس یونیورسٹی کا آپ نے نام لیا ہے وہ امراء کی یونیورسٹی ہے, پیسے والوں کی یونیورسٹی ہے, ان کی ہے جو افورڈ کر سکتے ہیں. تو یہ کیسے افورڈ کر سکتے ہیں؟ حرام کے پیسے سے, رشوت کے پیسے سے, کرپشن کے پیسے سے, بے حیائی کے پیسے سے, چوری اور ڈاکے کے پیسے سے. ان پیسوں سے جب آپ اپنے بچوں کو پالیں گے تو ان میں کبھی بھی انسانیت پیدا نہیں ہوگی, ان میں حیوانیت پیدا ہوگی. پھر جب ایسے ادارے ہوں گے تو وہ ادارے بنائے کس لیے جاتے ہیں؟ پیسہ کمانے کے لیے. اٹریکشن کا سبب کیا ہے؟ آپ جنسی اختلاط کا ماحول پیدا کر دیں اور ان کو ایسا ماحول دیں جس کے نتیجے میں وہ اپنے آپ کو ہر چیز سے آزاد سمجھ کر, وہ جو گھر کی فرسٹریشن ہے, والدین کی لڑائی کی فرسٹریشن ہے, گھر کے اندر بے رونقی ہے, بے نوری ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑے ہیں, عدم اطمینان ہے. چونکہ جہاں پر بھی کرپشن کا, رشوت کا, حرام کا پیسہ آئے گا وہاں پر اطمینان نہیں ملے گا آپ کو, وہاں پر آپ کو سکون نہیں ملے گا, وہاں پر آپ کو میاں اور بیوی میں جھگڑے ملیں گے, وہاں پر بچوں اور والدین کے درمیان جھگڑے ملیں گے, رشتوں کا تقدس وہاں پر پامال ہوتا ہوا نظر آئے گا. بچے والدین کے خلاف ہر طرح کی ہرزہ سرائی کریں گے, والدین بچوں کے خلاف ہر طرح کی ہرزہ سرائی کریں گے. یہ سارے کا سارا اسی ابتدائی حرام کا نتیجہ ہے. اب جب آپ نے اس طرح کا ماحول گھر میں پیدا کر دیا تو اس فرسٹریشن کے ساتھ جو بچہ پرورش پاتا ہے وہ جب جائے گا کانسرٹس میں تو وہاں پر اس کو ایک اوپن ماحول ملے گا, وہ اپنے اس بے سکونی کا علاج ادھر تلاش کرے گا اور اس کلچر کو اپنانے کے بعد وہ پوری طرح سے حیوان بن جائے گا, جس کا ایک مظاہرہ آپ کی اس تحریر میں ہے. اللہ اکبر. پورا سال انتظار تھا مجھے اس رمضان میں. 30 دن 6 ٹیمز, 12 کنٹیسٹنٹس اور کیش کا پاؤں. اب گیم وہ ہوگا جسے آپ کا نہیں ہوگا, جس نے جو کرنا تھا کر لیا. لاکھوں عوام کو دینے کا ذمہ ان میں حصہ. شور گونجے گا ہر گلی نکڑ اور دکان. رمضان لیگ بنے گی آپ کی پہچان. نعرہ لگے گا تو پارا چڑھے گا.
गेम शो ऐसे चलेगा रमजान लीग रोजाना शाम 7 बजे सिर्फ बोल एंटरटेनमेंट पर। बोल एंटरटेनमेंट के शोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।